امتیاز علی فرماتے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا بیضا یا صفرا غری غیری، کسی اور کو جا کے دھوکہ دے، مجھے دھوکہ نہ دینا سونا نہ چاندی، یہ دھوکے کسی اور کو دے، میں ان دھوکوں سے نکل گیا ہوں، اب مجھے ایک رب چاہیے، ایک اس کی کریمی چاہیے، یا بیضا یا صفرا غری غیری، کسی غیر کو جا کے دھوکہ دے مجھے نہ دے،